अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, इस पूरी कायनात में बुनियादी तौर पर दो हकीकतें हैं। एक हकीकत है खालिक और बाकी सारी कायनात मखलूक। खालिक जो पैदा करने वाला है वो अकेला है, बाकी सारी कायनात मखलूक है। अब वो जो खालिक है वो सिर्फ खालिक ही नहीं है, वो रब भी है, वो मालिक भी है, वो रोज़ी रसां भी है, वो कादर मुतलक भी है, वो इलाह भी है, वो सच्चा और हकीकी माबूद भी है, और फिर वो गफूरुर रहीम भी है, और वो वाहिद और कहार है, जब्बार है, ज़बरदस्त कुव्वत वाला है और गलबे वाला है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। बड़ाइयाँ भी और बड़ा बनना ये उसी को ज़ेबा है। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी उसको कहते हैं जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाएं कि अल्लाह फरमाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह फरमाता है कि अल किब्रु किब्रिया अल किब्रु रिदाई, कि अल्लाह फरमाता है ये जो किब्र है, बड़ा बनना, ये मेरी चादर है, और जिसने इसको खींचने की कोशिश की मैं उसको अजाब करूंगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह की चादर है किब्र। बड़ा बनना उसी को लायक है जिसके पास सारे इख्तियारात हैं, और उसकी फिर मखलूक, और उस मखलूक में से इतनी बड़ी बड़ी मखलूक, इतने बड़े बड़े पहाड़, इतने बुलंदो बाला, फिर सूरज चांद, इतने बड़ा बड़ा निज़ाम है शमसी, और फिर उसमें एक छोटी सी चीज़ ज़मीन के ऊपर चंद ममालिक, ये खींची हुई इंसानों की खींची हुई लकीरें, उनमें इंसान कितने अरबों इंसान, उसमें से जो एक इंसान है नन्ही मुन्नी मखलूक, इसकी हैसियत ही क्या है। ये अगर गुरूर और तकब्बुर में मुब्तला हो जाए, और किस तकब्बुर में मुब्तला होता है, किस बड़ेपन में मुब्तला होता है, ये अपने आप को बड़ा समझता कैसे है, जिसके पास इख्तियार इतना भी नहीं कि अंदर गई हुई सांस बाहर ना आए और बाहर गई हुई सांस अंदर ना जाए, तो उसके पास तो इतना भी इख्तियार नहीं है, और ये अपने आप को बड़ा समझे, इसके अंदर तकब्बुर आ जाए। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और कुरान में भी जगह जगह आया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तकब्बुर किसी के दिल में अगर राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर हुआ, अल्लाह अकबर, उसके ऊपर अल्लाह ने जन्नत हराम की। तकब्बुर वाला शख्स, मुतकब्बिर शख्स जन्नत में नहीं जा सकता। मुतकब्बिरीन का ठिकाना जहन्नम है, कुरान में जगह जगह पे अल्लाह ताला ने फरमाया। अब इसमें तकब्बुर होता क्या है, किसको तकब्बुर कहता है? दुनिया में असल में अल्लाह ताला ने लोगों के मुख्तलिफ तबक़ात बनाए हैं, किसी को अमीर बनाया है, किसी को गरीब बनाया है, किसी को साहिब इस्तिताअत पर रखा है, किसी को एक बेइख्तियारी और बेबसी दी हुई है। ये दुनिया में अल्लाह ताला ने सिस्टम बनाया, किसी को किसी का गुलाम बना दिया, हर एक का एक अपना अल्लाह ने उसकी जिम्मेदारी बनाई है, और ये इम्तिहान है, किसी को वो दे के आजमाता है, किसी को उससे छीन के आजमाता है। तो इस सारे इम्तिहान में, इस नज़्म में, जब हम किसी बड़े को बड़ा देखते हैं और वो बड़ा अपने आप को, दूसरों से अपने आप को बड़ा देखता है, तो उसके दिल में गुरूर और किब्र और बड़ाई पैदा हो जाती। ये है वो बड़ाई जो इंसान को उसकी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह बर्बाद कर दे। दुनिया में चंद यानी कुछ अरसा तक उसको ये बड़ाई उसकी दुनिया में चल सकती है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो दुनिया में जितने भी ये काफिर दुनिया में दंदनाते फिरते हैं, इनका दंदनाते फिरना आपको किसी गुरूर में, किसी धोखे में मुब्तला न करे। गुरूर का मतलब होता है धोखा। तो वला यगुर्रन्ना का, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप धोखे में ना आए। तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद, काफरों का ज़मीन में दंदनाते फिरना, ये किसी धोखे में मुब्तला न करे। क्यों? ये दुनिया में अगर उनको कुछ बड़ाई मिल गई है, कुछ गलबा मिल गया है, तो मताउन क़लील, ये तो चंद दिन की बात है। सुम्मा मअवाहुम जहन्नम, फिर उन्होंने भी जहन्नम में जाना है। क्यों? मुतकब्बिर है, अपने आप को बड़ा बनाते हैं।
تو بڑا بننا یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی امیر آدمی ہے، کوئی اچھی گاڑی رکھتا ہے یا اس کے پاس گھر اچھا ہے، اس کا جو لائف سٹائل ہے وہ بہت اچھا ہے تو اس کا مطلب ہے متکبر ہے. نہیں، تکبر کا یہ مطلب نہیں ہے. صحابہ کو بھی غلط فہمی ہوئی تھی تکبر کا مطلب کیا ہے. اور دھوکے کا مطلب یہ دھوکا ہو جانا کہ میں بڑا ہوں، یہ ہے اصل میں تکبر. اور وہ تکبر کب ہوتا ہے، اس کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ اس کا اظہار اچھے کپڑے پہننے سے نہیں ہوتا یا اچھی گاڑی اور اچھے گھر میں رہنے سے نہیں ہوتا. اس کا اظہار کس چیز سے ہوتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی. ہوا یوں کہ ایک آدمی انتہائی قیمتی کرتا پہن کے آ رہا تھا، اور بہت قیمتی کرتا جب کسی نے پہنا ہو تو بہرحال اس کا کچھ نہ کچھ اس کی چال میں بھی فرق پڑتا ہے. اللہ اکبر. صحابہ نے اس شخص کو دیکھ کر، قیمتی لباس پہنے ہوئے شخص کو دیکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے کتنا تکبر کر کے آ رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھے کپڑے پہننا تو تکبر نہیں ہے، قیمتی لباس پہننا تو تکبر نہیں ہے، بلکہ تکبر یہ ہے بطر الحق وغمط الناس، حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا، یہ ہے تکبر. امیر آدمی اگر لوگوں کو حقیر سمجھنا شروع کر دے، حقارت سے پیش آنا شروع کر دے، اس کا مطلب اس کے دل میں تکبر آ گیا. اور اگر وہ لوگوں کو، انسانوں کو انسان سمجھتا ہے، اپنے ملازموں کے ساتھ بھی وہ اچھا سلوک کرتا ہے، اپنے سے کمتر لوگوں کو بھی وہ اسی طرح ایک انسانی تکریم دیتا ہے، تو اس کا مطلب اس کے اندر تکبر نہیں ہے. تو یہ دو بڑی نشانیاں اور دو بڑے گویا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان کے طریقے بتا دیے کہ جو شخص متکبر ہوتا ہے، جس کو یہ دھوکا ہو جاتا ہے، جس کو یہ غرور، اس غرور میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے کہ میں بڑا ہوں، یہی غرور، یہی دھوکا ابلیس کو بھی ہوا تھا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہی فرمایا ہے کہ وہ دھوکے باز جو ہے کبھی کہیں تمہیں بھی دھوکے میں مبتلا نہ کر دے. اور وہ دھوکے باز کون ہے؟ ابلیس ہے. اس کو دھوکا کیا ہوا تھا؟ اس نے کہا تھا انا خیر منہ. جب اس کو کہا گیا کہ تو سجدہ کر، تو اس نے بجائے اللہ کا حکم ماننے سے کہ اللہ کے حکم کی وجہ سے وہ سجدہ کر دے. اس میں بڑے چھوٹے کی بات کیا ہے؟ وہ بڑا جس کی چادر کبر ہے، الکبر و ردائی، اللہ فرماتا ہے کہ کبر میری چادر ہے. جس کو بڑا بننا جس کے لائق ہے، جو اصل یعنی تکبر کے، اصل کبر کے اور بڑائی کے لائق ہے، وہ اگر حکم دے رہا ہے کہ تم سجدہ کرو تو تم سجدہ کر دو. لیکن نہیں، اس نے کہا انا خیر منہ، میں سجدہ کیوں کروں، میں اس سے بہتر ہوں. اس لیے کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، اس کو تم نے مٹی سے پیدا کیا، مجھے آگ سے پیدا کیا. خود ہی حساب لگا لیا، اندازہ لگا لیا اور دھوکے میں مبتلا ہو گیا کہ میں اس سے بہتر ہوں. یہ کہنا، انسانوں میں سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور بڑا سمجھ کے حق کا انکار کر دینا، حق کا انکار کر کے پھر لوگوں کو حقیر سمجھنا، یہ ہے وہ تکبر کہ کسی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی آ جائے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. یہ اتنی بری شے ہے کہ یہ پھر انسان کے اوپر جنت کو حرام کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو تکبر سے بچائے. ناظرین کرام، اس کی بڑی تفصیلات ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس تکبر سے اگر بچنا ہو تو کیا کیا جائے. ایک تو انسان اپنی اوقات یاد رکھے، اللہ کا بندہ بن کے رہے، اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کرتا رہے. اور دوسرا یہ کہ اپنی اوقات اور اپنی حقیقت یاد رکھے، جیسا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان اپنی حقیقت اور اوقات پہچانے کہ یہ تھا کیا، یہ ایک حقیر قطرہ آب تو ہے. لم يكن شيئا مذكورا، یہ کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا. اللہ نے اس کو بڑا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو سوارا، جسم بنایا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں، کس چیز نے غرور میں مبتلا کیا ہے کہ جس نے کہ تجھے بنایا اور پیدا کیا، فسواک فعدلک، اور تجھے ٹھیک ٹھیک بنایا، اسی کے خلاف تو اٹھ کھڑا ہوتا ہے. انسان کے گلے سے آواز نکلنا شروع ہو جاتی ہے، انسان کے پاؤں زمین پر ٹکنا شروع ہو جاتے ہیں اللہ کی دی ہوئی نعمتوں، اللہ تعالیٰ کے انعامات سے. تو فائدہ ہوا خصیم مبین. قرآن کہتا ہے کہ یہ پھر جھگڑالو بن جاتا ہے، دلیلیں آنی شروع ہو جاتی ہیں اس کو، اور یہ اللہ کے سامنے دلیلیں دیتا ہے اور دنیا کو حقیر سمجھتا ہے. اللہ اکبر. لہٰذا اس تکبر سے بچنے کے لیے طریقہ جو ہے کہ انسان اپنے آپ کو عام انسانوں جیسا سمجھے، وہ کام کرے، اپنے ملازموں کے ساتھ بیٹھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غلاموں کو اپنے ساتھ بٹھاؤ، ان کے ساتھ کھانا کھاؤ، تاکہ آپ کو اوقات یاد رہے کہ آپ کیا ہیں. پھر وہ کام
جو آپ اپنی شان کے خلاف سمجھتے ہیں لیکن عمومی کام ہیں، گھر کے کام کاج ہیں، وہ کام کاج انسان کرتا رہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے سارے کام کر لیتے تھے، اور اسی طرح وہ کام جو مثلاً ایسے جو مسجد کی صفائی، مسجد کے استنجا خانے صاف کرنے، یا کوئی ایسی چیز کرنی جو انسان کے دل کی صفائی کر دے، اس کا غرور اور کبر مٹا دے، اور اگر کہیں امکان پیدا ہو کہ دل میں کہیں کبر آنے کا امکان ہو تو انسان اپنے آپ کو عاجز بندہ بنا کر اللہ کے سامنے پیش کرے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر طرح کے کبر، غرور اور دھوکے سے اور بڑائی سے اور اس طرح کے تکبر سے بچائے، اور اللہ اپنا عاجز بندہ اور مومن بندہ بنائے، اور ویسا بنا لے جیسا اللہ کو پسند ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔